جی، جیسے کہ ہر سال عید میلاد النبی کے سلسلے میں جو ہے کراچی کے شہر میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے جاتے ہیں، اسی طرح اس سال بھی جو ہے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات جو ہے کیے گئے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ ایس ایچ او پی آئی بی عامر اعظم صاحب موجود ہیں، ان سے سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہے وہ بات چیت کرتے ہیں. جی بتائیے گا، اس سال جو ہے عید میلاد النبی کے حوالے سے سیکیورٹی کے کیا کیا انتظامات کیے گئے ہیں، کتنے اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، کتنے تھانوں کی پولیس جو ہے وہ جگہ جگہ پہ تعینات کی گئی ہے؟ ربیع اول پہ جو ہے ہم نے ربیع اول سے پہلے ہی اس کا سیکیورٹی ارینجمنٹ اسٹارٹ کر دیا تھا ایس ایس پی صاحب کی طرف سے اور ڈی آئی جی صاحب کی طرف سے. کنٹرول روم ہم نے بنا لیا تھا ربیع اول سے پہلے، وہاں پہ وائرلیس سیٹ بھی موجود ہے اور 8 مختلف تھانوں کی نفری آ رہی ہے. یہاں پہ ہیڈ کوارٹر سے 3 انسپیکٹرز آتے ہیں، باقاعدہ 3 شفٹ انچارج ہیں. یہاں پہ چیکنگ کے لیے 2 ایس آئی ہیں اور تھانوں کی 5 موبائلیں یہاں پہ راؤنڈ دا کلاک 24 آور موجود رہتی ہیں. اس کے علاوہ 8 تھانوں سے 3 سپاہی بھی ہمیں اویلیبل ہیں یہاں پہ. یعنی ایسٹ جو ہے، ایسٹ کا جو ضلع ہے، اس کے علاوہ جو دوسرے ضلع ہیں ویسٹ ہو گیا، سینٹرل ہو گیا، وہاں بھی جو ہے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات وہاں بھی کیے گئے، وہاں بھی اہلکار اور موبائلس جو ہیں تھانوں کی تعینات کی گئی ہیں؟ بالکل، یہ تو ربیع اول کے لیے یہ ایڈیشنل آئی جی صاحب کا حکم ہے، تو تمام جگہ پہ سیکیورٹی کے مناسب ارینجمنٹس کی گئی ہیں. پورے کراچی میں سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں تاکہ کوئی بھی جو ہے وہ جو ہے کوئی واقعہ جو ہے وہ نہ پیش آ سکے. بالکل، تمام کراچی میں اسی طرح کا سیکیورٹی ارینجمنٹ ہے. ڈی آئی جی صاحب ایسٹ زون اور ایس ایس پی صاحب ایسٹ نے اسپیشل ہمیں پولیس پرسنل پرووائڈ کیے ہیں تاکہ اس کی سیکورٹی بہتر بنائی جا سکے. تمام علاقے میں اس وقت سیکورٹی ہائی الرٹ ہے. جو ڈی آئی جی صاحب ہیں، ایس ایس پی صاحب ہیں، جو اعلیٰ افسران ہیں، وہ بھی جو ہے جگہ کا تھوڑی تھوڑی دیر میں دورے کر رہے ہیں، مختلف جگہوں کے دورے کر رہے ہیں وہ بھی؟ جی، ایس پی صاحب، ڈی ایس پی صاحب تو ڈیلی یہاں پہ موجود ہوتے ہیں تمام جگہ پہ. ایس ایس پی صاحب بھی یہاں پہ وزٹ کر چکے ہیں، ڈی آئی صاحب بھی وزٹ کر چکے ہیں، ایس پی صاحب بھی یہاں پہ وزٹ کر چکے ہیں. روزانہ ہی ریگولرلی بیس پہ ہمارے جو ہائی لیول پہ آفیسر ہیں وہ اس کو وزٹ کر رہے ہیں، چیک کر رہے ہیں اور سیکورٹی کو مانیٹر کر رہے ہیں. سیران، جیسے کہ آپ نے ایس ایچ او پی آئی بی عامر اعظم صاحب کی بات چیت سنی، ان کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی کی جانب سے جو ہے پورے کراچی میں فل پروف سیکیورٹی کا انتظامات کیے گئے ہیں تاکہ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ جو ہے وہ پیش نہ آ سکے. کیمرہ مین ابراہیم کے ساتھ انوشی آفتاب، چنڑ بقا نیوز، کراچی.